نظارہ اپنا ہے. میں حامی نہیں ہوں ان باتوں کا کہنے کا, شاید تھوڑی سی کڑوی ہو, لیکن جب کوئی دو کوڑی کا انسان یہ کہے گا کہ تاج محل تو غداری کی علامت ہے, تو پھر میرا ضمیر چپ نہیں رہ سکتا, چپ رہوں گا تو مر جاؤں گا. میں پڑھتا ہوں صاحب کہ جمنا کا کنارہ اپنا ہے, ہر ایک نظارہ اپنا ہے, وہ بھول بھلیا اپنی ہے, وہ قطب مینارہ اپنا ہے. اور اب سمیٹنا اپنی تالیاں, پہنچا دینا دلی تک, شاید پرچار کر کے لوٹ آئے ہوں, سونے جا رہے ہوں, پڑے نیند میں خلل. میں چاہتا ہوں کہ جو کانوں میں سیسا پگھل کے پڑ چکا ہے, نہ سچ سنائی دیتا ہے نہ چیخیں سنائی دیتی ہیں, کیا پتا آپ کی تالیوں کے شور سے کان کے پردے صاف ہو سکیں. عمران مصر پڑھتا ہے کہ جمنا کا کنارہ اپنا ہے, ہر ایک نظارہ اپنا ہے, وہ بھول بھلیا اپنی ہے, وہ قطب مینارہ اپنا ہے. ٹکڑے ٹکڑے کی مت سوچو, سارا کا سارا اپنا ہے. اور اب میں ابلتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں اگلے مصرے پہ بھوپال کو, میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ بھوپال کی رگوں میں جو لہو دوڑ رہا ہے اس میں ابھی کتنی جان باقی ہے. میں پڑھتا ہوں مصرے صاحب کہ جمنا کا کنارہ اپنا ہے, ہر ایک نظارہ اپنا ہے, وہ بھول بھلیا اپنی ہے, وہ قطب مینارہ اپنا ہے. ٹکڑے ٹکڑے کی مت سوچو, سارا کا سارا اپنا ہے. 15 اگست کا لال قلعہ, وہ بھی تو ہمارا اپنا ہے. آپ کی محبتوں نے مالا مال کر دیا ہے کہ جمنا کا کنارہ اپنا ہے, ہر ایک نظارہ اپنا ہے, وہ بھول بھلیا اپنی ہے, وہ قطب مینارہ اپنا ہے. ٹکڑے ٹکڑے کی مت سوچو, سارا کا سارا اپنا ہے. ٹکڑے ٹکڑے کی مت سوچو, سارا کا سارا اپنا ہے. 15 اگست کا لال قلعہ, وہ بھی تو ہمارا اپنا ہے. 15 اگست کا لال قلعہ, وہ بھی تو ہمارا اپنا ہے. میری سانسوں پر تمہارا انگنت احسان ہے, تیری خوشحالی رہے کہتا میرا ایمان ہے. تیری خوشحالی رہے کہتا میرا ایمان ہے. میری سانسوں میں ترنگے کی بلندی کی دعا, میری سانسوں میں ترنگے کی بلندی کی دعا. میرے ہندوستان تجھ پر جان بھی قربان ہے, میرے ہندوستان تجھ پر جان بھی قربان.